لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمد وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد میرے محترم بھائیوں اور دوستو اللہ تبارک و تعالی اپنی ذات میں لا کنار اور لا محدود ہے، ایسا اول جس کا پہل کوئی نہیں، ایسا آخر جس کی انتہا کوئی نہیں، ایسا بلند و بالا جس سے اوپر کوئی نہیں، الظاہر ایسا چھپا ہوا جس سے چھپا ہوا کوئی نہیں، الباطن اس کو کسی نے نہیں بنایا، سب کچھ اس نے بنایا، سب کچھ اس کا ہے، اس کے امر ارادے سے بنا ہے، اس کے امر اور ارادے سے قائم ہے، اسی کے چاہت اور ارادے سے فنا ہے، اپنی ذات میں عدم سے پاک ہے، لا یلحق الفنا ولا یسبق العدم، نہ وہ عدم میں تھا نہ وہ فنا ہوگا، ہم عدم میں تھے یعنی کچھ نہ تھے، پھر وجود میں آ گئے ایک زمانہ، پھر ہم پر فنا ہے ایک زمانہ، پھر اس کے بعد نشور ہے اٹھنا، پھر اس کے بعد ایک زندگی ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، جو اصل زندگی ہے۔ میرے بھائیو، اللہ کو کسی نے نہیں بنایا، سب کچھ اللہ نے بنایا ہے، جس نے بنایا ہے اسی کے قبضے میں ہے، جس نے بنایا ہے اسی کے تحت، اسی کے ارادے اور اسی کی منشا کے گرد یہ ساری چکی اور نظام گھومتا ہے۔ یدبر الامر من السماء الى الارض، آسمان سے زمین تک نظام کو چلاتا ہے، اس نظام کے چلانے میں لا یعودہ حفظہما تھکتا نہیں، لا تحسبن اللہ غافلا غافل نہیں، وما ہم بمعجزین کوئی اس کو عاجز نہیں کر سکتا۔ پانی کا وجود، اس کا بہاؤ اللہ نے چاہا، کچھ نہ تھا، سمندر بنائے، دریا بہائے، پہاڑوں پہ برف کو جمایا، سورج کی شعاؤں سے اسے پگھلایا، پھر دروں میں سے اس کے لیے راستے نکالے، پہاڑ کی رگوں میں اس کو چشموں کی شکل میں نکالا، بلند و بالا چوٹیوں سے آبشاروں کی شکل میں نیچے گرایا، پھر زمین کے سینے کو چیر کر ان کو شمال سے جنوب کی طرف بہایا، زمین کو تھوڑا سا ایسے ڈھلوان عطا فرما دی تاکہ شمال کے پہاڑ جنوب کی طرف آسانی سے بہتے ہوئے سمندر کی گود میں جا گریں۔ اس پانی کے بہنے میں اس کا ذاتی ارادہ نہیں، اس کے بننے میں اس کا ذاتی ارادہ نہیں، وہ بہتا ہے، فصالت اودیتن بقدرہا، تو اللہ کی چاہت سے وہ بنا ہے، تو اللہ کی چاہت اور ارادے سے، انزلنا من السماء ماء، وہ میٹھا ہے، تو اللہ کی چاہت سے، ھذا عذب فرات، وہ کڑوا ہے، تو اللہ کی چاہت سے، ھذا ملح اجاج، اسی پانی کے اندر چند قطرے صدف کے منہ میں جاتے ہیں، موتی بن جاتے ہیں،
تستخرجون من حلیتن تلبسونها، تو اس کے ارادے سے، اور لتاکلوا منہ لحما طریا، اس میں ترو تازہ مچھلیاں ہیں، تو اس کی چاہت اور اس کے فیصلے اور اس کے ارادے سے. زمین کا فرش بچھ گیا، وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، تو اللہ کی چاہت سے اور اس میں صحرا بن گئے، اور اس میں جنگل بن گئے، اور اس میں باغات بن گئے، اور اس میں پھول پھل بن گئے، اس میں کلیاں مہک گئیں، اور اس میں خوبصورت بیل بوٹے بھی بنے، حدائق غلبا، اور اس میں پھل بھی بنے، فاکہتن، اور اس میں چارہ بھی بنا، وابا، اور کہیں اللہ تعالیٰ نے ایک دانے سے دو طرح کی کھجوروں کو، سنوان وغیر سنوان، یسقا بما ان واحد، ایک گٹھلی سے دو کھجوریں نکالی، دونوں کے ذائقے الگ کر دیے، نفضل بعضها على بعض فی الاقل، اسی کا ذائقہ دوسرے سے زیادہ بہتر اور بڑھیا بنا دیا. یہ زمین کا جو نظام ہے تو یہ بھی اوپر سے ہے. وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، دیکھو تو زمین کیسے بچھ گئی ہے. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا، تیرے اللہ نے زمین کا فرش بنایا. فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، ہے کوئی اس جیسا فرش بنا کے دکھانے والا. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، زمین کو بچھایا. وَالْأَرْضَ وَمَا طَحَاهَا، زمین کی قسم، زمین کے بچھانے والے کی قسم. اخرج منها ماءها، کہیں سے پانی نکالا. ومرعاها، کہیں چارہ نکالا. والجبال ارساها، کہیں پہاڑ لگا دیے. یہ ویل الجبال، ویل الجبال، دیکھو تو صحیح، کیف نصبت، تمہیں نظر نہیں آتا کتنے بڑے بڑے پہاڑ خود بخود بن گئے، سرب فلک چوٹیاں، کالے پہاڑ، سبز پہاڑ، پہاڑوں میں چھپا ہوا زمرد اور چھپے ہوئے ہیرے جواہرات، کیا یہ بتاتے نہیں ہیں کہ ان لہذا الخلق خالق، کہ اس کائنات کا کوئی خالق ہے، یہ نقشہ خود بخود نہیں بنا. ان فی خلق السماوات والارض، تم زمین کے بچھنے پہ غور کیوں نہیں کرتے، آسمان کی بلندیوں میں بیٹھ کر غور کیوں نہیں کرتے، اور واختلاف اللیل والنہار، رات کے اندھیروں کے چھا جانے پر غور کرو، دن کے اجالوں پر غور کرو، رات کے اندھیروں میں ستاروں کو جھل ملاتا دیکھو، ایک ایک کرن بتائے گی کہ کوئی خالق ہے. سورج کا تپتا ہوا تھال دیکھو تو اس کی ایک ایک آگ کا، اس کی آگ کا ایک ایک شرارہ بتائے گا کہ اللہ ہے. چاند کے گھٹنے اور بڑھنے کو دیکھو تو اس کی ٹھنڈی ٹھنڈی کرنیں بتائیں گی کہ اللہ ہے. وجعلنا السماء سقفا محفوظا، آسمان کو ہم نے مضبوط چھت بنا کے. تمہارے اوپر تانا، بغیر عمد ترونہا، کہیں تمہیں کسی جگہ پر کوئی ستون نظر آیا ہو، بغیر ستون کے جو عمارت ہوتی ہے وہ جھک جاتی ہے، اس کا لنٹر نیچے ہو جاتا ہے، اس میں جھول پڑ جاتا ہے، پھر دراڑیں پڑ جاتی ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، حل ترا من فطور، میں نے جو اتنے بڑے آسمان کی چھت کو تانا اور اس میں کوئی ستون نہیں لگایا، کہیں کسی جگہ جھول آ گیا ہو اور جھول آنے کی وجہ سے پھٹ گیا ہو. مالہا من فروج، کوئی پھٹن دکھاؤ، کوئی جھول دکھاؤ. ثم مرجع البصر کرتین ينقلب الیک البصر خاصا وهو حصیر، بار بار دیکھتے رہو گے تمہاری نظریں تھک جائیں گی. اللہ کے آسمان میں تم کسی قسم کا کوئی شگاف پھٹن نہیں دکھا سکتے. آسمان کی بلندیاں بتاتی ہیں کہ کوئی خالق ہے، زمین کا بچھا ہوا فرش بتاتا ہے کہ کوئی خالق ہے. ریت کے ذروں کا ہوا کے بگولوں کے ساتھ اڑ کر ایک نیا آسمان تان دینا، ریت کا طوفان، ہواؤں کے بگولے، یہ بتاتے ہیں کہ کوئی اللہ ہے. ہواؤں کا ٹھنڈا ہو کے چلنا، نسیم بن کے چلنا، صبا بن کے چلنا، سرسر اور عقیم بن کے چلنا، مرسلات اور زاریات بن کے چلنا، حاملات بن کے چلنا، یہ ہواؤں کے مختلف نام ہیں جو قرآن میں ہی آتے ہیں. یہ سب بتاتے ہیں کہ کوئی ایک واحد وحدہ لا شریک ہے، جو اس کائنات پر بلا شرکت غیر تنے تنہا حکومت کر رہا ہے، اور جس کی حکومت میں کوئی اس کے ٹکر کا کوئی نہیں. حل تعلم له سمیا، کوئی اس کے ساتھ اس کا کوئی شریک کوئی نہیں. لم یقل له شریک فی الملک، دل بہلانے کے لیے اس کی بیوی کوئی نہیں. متخذ صاحبہ، اور شغل میلے کے لیے، نسل چلانے کے لیے اولاد کوئی نہیں. ولا ولدہ، اور اپنی تنہائیوں میں رہتے ہوئے وہ گھبراتا نہیں. لم اخلقکم لاستأنسکم من وحشہ، اس نے جہان اس لیے نہیں پیدا کیا کہ تنہائی میں اسے گھبراہٹ ہوتی تھی، تو اس نے ہمیں پیدا کر کے تنہائیوں کو دور کیا.
ولا لے استعین بکم علی امر قد عجزت عنہ، نہ اس نے اس لیے پیدا کیا کہ اس کا کوئی کام اٹک گیا تھا، ہمارے ذریعے سے اس کا کام ہونا تھا. ان فی خلق السماوات والارض، چلتے ہوئے زمین کو دیکھو، نظریں اٹھاتے ہوئے بلند آسمان کو دیکھو، واختلاف اللیل والنہار، اندھیروں کے چھا جانوں میں غور کرو، دن کے اجالوں میں غور کرو، اور والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس، سمندر جو بحر بے کراں، اور اتنے بڑے بڑے سمندر ہیں کہ بحر الکاہل میں ہمالیہ پہاڑ رکھا جائے تو اس کی چوٹی کا ایک اتنا سا پتھر بھی نظر نہیں آئے گا. اتنا لمبا چوڑا سمندر ہے اور اس کے اوپر تمہارے چھوٹے چھوٹے جہاز چلتے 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 دنیا کے ایک کنارے افریقہ سے امریکہ پہنچ جاتے ہیں. والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس، اس میں تم غور کیوں نہیں کرتے؟ کون ہے جس نے سمندر کی موجوں کو حکم دیا ہوا ہے؟ وہ کناروں پہ آ کے دم توڑ جاتی ہیں، وہ طوفان کی بن کے اٹھتی ہیں، اور وہ جھپٹنا چاہتی ہیں، لیکن کوئی ایک طاقت ہے جو ان کو کناروں پر آ کر توڑ کے رکھ دیتی ہے. تو ڈھونڈنے سے پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، انا الذی امرت البحار، میں ہوں تمہارا رب جس نے سمندروں کو حکم دیا. فتذللت بقولی، میرے حکم کے آگے وہ ذلیل ہو کے گر گئے. تأتی الامواج بامثال الجبال، موجیں اٹھتی ہیں پہاڑوں کی طرح. فالبستها، میں انہیں اپنی طاعت کا لباس پہنا کر انہیں کناروں پہ موت دے کے پیچھے ہٹا دیتا ہوں، ورنہ سمندر کی ایک موج ساری دنیا کو نگل سکتی ہے. دنیا میں میرے بھائیو 71% پانی ہے اور 29% خشکی ہے. 71% دنیا میں پانی ہے اور 29% خشکی ہے. یہ پانی سمندر کا، جو دریا کا پانی وہ خشکی میں شامل، جھیلوں کا، دریا کا، راوی کا، چناب کا، ستلج کا پانی 71% میں شامل نہیں. 71% سمندر ہیں، 29% خشکی ہے. اس میں بھی دریا، جھیلیں چل رہی ہیں اور ندی نالے بہ رہے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے، میرے بندو غور کرو تمہاری کشتیاں کیسے سینہ چیر کے گزر جاتی ہیں. اور پھر وما انزل اللہ من السماء من ماء فأحیا به الارض بعد موتها، آسمانوں سے برستا پانی تم نہیں دیکھتے کہ ایک ایک قطرہ پکار پکار کے کہہ رہا ہے مجھے کسی بنانے والے نے بنایا ہے، اور گھڑ کے بنایا ہے، اور اس شکل میں بنایا ہے. اگر پانی کی یہ شکل نہ ہوتی جس شکل میں یہ بادلوں سے گرتا ہے، تو اس کے زمین پر آنے کی رفتار 558 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی. گولی کی جو رفتار ہے وہ 1700 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی ہے. تو یہ گولی کی رفتار سے کوئی تقریباً ایک تہائی آدھی کے قریب چلا جاتا ہے. اگر اللہ، اگر خالق، اگر صانع، اگر وہ خلاق، وہ علیم و علام ذات پانی کے قطرے کو یہ شکل نہ دیتا جو جس شکل میں یہ آتا ہے، درمیان میں رکاوٹیں کھڑی نہ کرتا ہوا کے پردوں کی، تو بادل سے برسنے والے قطروں کی رفتار 558 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی، نہ کسی کا سر سلامت رہتا، نہ کسی کا در سلامت رہتا، نہ گھر سلامت رہتا. یہ وہ صانع ہے، یہ وہ خالق ہے، یہ وہ علیم ہے، یہ وہ علام ہے، یہ وہ حکیم ہے، یہ وہ دانا ہے، یہ وہ علم کامل والا ہے، جو حکمتوں سے بھرپور ہے، دانائیوں سے بھرپور ہے. وہ اس قطرے کو ایسی شکل دیتا ہے، درمیان میں کچھ ایسی رکاوٹیں ڈالتا ہے کہ 550 کلومیٹر اللہ تعالیٰ اس میں سے کھینچ لیتا ہے، اور اس پانی کے قطرے کی رفتار زمین پر آتے وقت 8 سے 9 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فأحیا به الارض بعد موتها وبث فیها من کل دابہ. تم نے زمین کو بچھے دیکھا، آسمان کو تنے دیکھا، رات کے اندھیرے دیکھے، دن کے اجالے دیکھے، ایک ایک نے بتایا کہ کوئی اللہ ہے، کوئی قادر مطلق ہے. تم نے آسمان سے برستا پانی دیکھا، دریاؤں سمندروں میں چلتی کشتیوں کو دیکھا. ایک اور اپنے رب کی قدرت کا مظہر دیکھو کہ 4 ٹانگوں پہ جانور دوڑ رہے، 16 ٹانگوں کے بچے کا ماں کے پیٹ سے، بھینس کے بچے کا ماں کے پیٹ سے، گائے کے بچے کا ماں کے پیٹ سے نکلتے ہی کھڑے ہو کر بغیر کسی راہبر کے سیدھا ماں کے تھنوں کی طرف جانا، یہ اسے کون سکھاتا ہے؟ اپنے بچوں کو تو مائیں کبھی اس چھاتی سے لگا، کبھی اس چھاتی سے لگا،
انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا یہ کیا چیز ہے اور ہم نے کیا کرنا ہے. گائے بکری بھینس اونٹنی کا بچہ پیدا ہوتے ہی کسی کے بتائے بغیر بھاگتا ہے, سیدھا ماں کے تھنوں کے ساتھ لگ جاتا ہے. یہ جانور تمہیں بتا رہے ہیں کوئی خالق ہے. شیر کی ہیبت ناک شکل, ہاتھی کے سونڈ, مور کے خوبصورت پر, پھر اس کا ناچ, اس کا ناچنا, پھر بلی کی خوبصورت خوبصورت شرارتیں, اور لومڑی کا چھپ جانا اور اس کی مکاریاں, چوہے کا بل میں چھپ چھپ کے دیکھنا, روٹی چورانا, بندر کی نقل اتارنا, بنمانس کا جنگلوں میں پھرنا, ناچنا کودنا, اور ان کے عجیب و غریب رنگ اور شکلیں, طوطوں کی خوبصورت شکلیں, یہ سب تمہیں بتا رہا ہے. وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ, کہ کوئی ہے. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَالْفُلْكِ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنفَعُ النَّاسَ وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن مَّاءٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ, ہواؤں کا بدلنا, ہواؤں کا گرم سرد ہو کے چلنا, طوفان بن کے چلنا, صبا بن کے چلنا, نسیم بن کے چلنا, سرسر اور عقیم بن کے چلنا, یہ کوئی بتاتا ہے؟ یہ سب کچھ بتا رہا ہے. کوئی ہے جو ہواؤں کے رخ بدلتا ہے؟ کوئی ہے جو ہواؤں کو ٹھنڈا کرتا ہے, گرم کرتا ہے, طوفان بناتا ہے اور انہیں باد صبا بناتا ہے؟ کوئی ہے؟ والسحاب المسخر بین السماء والارض, زمین آسمان کے درمیان بادلوں کا کھڑے ہو جانا, پانیوں کا تپ تپ کے گرم ہو کر بخارات بن کے ہواؤں میں اٹھنا, اور اوپر جا کر اس کا ٹھنڈا ہونا, ٹھنڈا ہو کر اس کا بادل بننا, پھر ہوا کا اسے کندھا دینا, پھر پانیوں کا ہوا سے وزنی ہونا, پھر ہوا کے کندھے کا پیچھے ہٹنا, پھر اوپر سے بارش کا برسنا, پھر بادلوں کی چھت ایک نئی آسمان کے اوپر کا تن جانا, یہ سب کچھ بتاتا ہے. لآیات لقوم یعقلون, کہ اس کائنات کا صرف ایک وحدہ لا شریک اللہ ہے. هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم الغفور العلي الشكور الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ولله الأسماء الحسنى. يه الله هي كائنات کا بحر بر کا تنے تنہا مالک. یہاں کسی کی نہیں چلتی, یہاں اللہ کی چلتی ہے. خالق کائنات ہے, چیزوں کا بنانے والا بھی اللہ, حالات کا بنانے والا بھی اللہ, چیزوں کا خالق بھی اللہ, پانی کا خالق اللہ, عزت کا خالق اللہ, زمین کا خالق اللہ, ذلت کا خالق اللہ, ہوا کا مالک خالق اللہ, زندگی کا خالق اللہ, اندھیروں کا خالق اللہ, موت کا خالق اللہ, اور مٹھاس کا خالق اللہ, راحت کا خالق اللہ, کڑواہٹ کا خالق اللہ, رنج تکلیفوں کا خالق اللہ. اس کے پاس حالات کے بے شمار خزانے, اس کے پاس چیزوں کے بے شمار خزانے, ہواؤں کے خزانے ہیں جس کی حد نہیں, اور ذرات کے خزانے, پہاڑوں کے خزانے, درختوں کے خزانے, شکلوں کے خزانے, صورتوں کے خزانے, رنگوں کے خزانے. ایک ایک چیز گنتے چلے جاؤ, سوچتے چلے جاؤ, مورت صورت پتھر پہاڑ سونا چاندی تانبا پیتل لوہا گیس پیٹرول ڈیزل اور تیل کڑوا تیل سرسوں کا تیل, کائنات کی ایک ایک چیز کو گنو, اس کے پاس اس کے لامحدود خزانے. جیسے اس کے پاس چیزوں کے خزانے, اس کے پاس حالات کے خزانے. عزت کا مالک اللہ, تو وتو عز من تشا, ذلت کا مالک اللہ, وتو ذل من تشا, کشادگی کا مالک اللہ, یبسط الرزق لمن یشا,
تنگ کرنے کا مالک اللہ، ویقدر زندگی کا مالک اللہ، یحجی اور موت کا مالک اللہ، ویمیت مدد کرے اور فتح دے دے تو اس کا مالک اللہ، انصرکم اللہ فلا غالب لکم، مدد کو ہٹا لے اور لاشوں کو بکھیر دے، عبرت کا نشان بنا دے تو اس کا مالک بھی اللہ ہے، وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ، اگر وہ ہٹا لے اپنی مدد کو تو فتح آ نہیں سکتی، مدد کو اتار دے تو شکست آ نہیں سکتی، جیسے چیزوں کے خزانے بے شمار، حالات کے خزانے بے شمار، شکلوں کے خزانے بے شمار، رنگوں کے خزانے بے شمار، چیزوں پر بھی اللہ قابض، حالات پر بھی اللہ قابض، زمین سے دانا اگ نہیں سکتا، عزت کہیں سے آ نہیں سکتی، زمین بنجر ہو نہیں سکتی، ذلت کہیں سے آ نہیں سکتی، فتح کے جھنڈے گڑ نہیں سکتے، شکست کی سیاہی لگ نہیں سکتی، جب تک عرش والا رب نہ چاہے، جب وہ اونچا کرتا ہے کوئی نیچا نہیں کر سکتا، جب وہ نیچے کرتا ہے کوئی اونچا نہیں کر سکتا، جب وہ زمین کو لہلہاتا ہے تو کوئی بنجر نہیں بناتا، جب وہ بنجر بناتا ہے تو کوئی اسے لہلہا نہیں سکتا، جو پانیوں کو میٹھا کرے تو کڑواہٹ نہیں، کڑوا کر دے تو مٹھاس نہیں، محبتیں لے آئے تو نفرت نہیں، نفرت لائے تو محبت نہیں، جنگ ڈال دے تو امن نہیں آ سکتا، امن لے آئے تو جنگ نہیں ہو سکتی، عزتیں لے آئے تو ذلیل کوئی نہیں کر سکتا، ذلیل کر دے تو عزت کوئی نہیں دے سکتا، وہ اتفاق پیدا کر دے تو توڑ نہیں کوئی سکتا، وہ توڑ کے رکھ دے تو اتفاق نہیں پیدا ہو سکتا، وہ عروج پہ کے تخت پہ بٹھا دے تو زوال نہیں آ سکتا، وہ زوال کی وادیوں میں دھکیل دے تو عروج نہیں آ سکتا۔ میرے بھائیو، اس کائنات کا بحر بر کا مالک اللہ ہے، اس کے پاس چیزوں کے بھی خزانے ہیں، حالات کے بھی خزانے ہیں، حالات کے بننے اور بگڑنے کا جو دار و مدار ہے وہ انسانوں کا عمل ہے، نہ کہ ایٹمی طاقت، نہ کہ سونا اور نہ چاندی، نہ فوج، نہ پولیس، نہ ہتھیار، نہ ہوائی جہاز، نہ بحری جہاز، نہ توپیں، نہ سنگینیں، نہ جری جوان۔ میرے بھائیو، جب عمل بگڑتے ہیں اللہ ناراض ہوتا ہے، جب وہ ناراض ہوتا ہے مدد واپس لے لیتا ہے، جب عمل بن جاتے ہیں اللہ خوش ہو جاتا ہے، جب وہ خوش ہوتا ہے مدد اتار کے دکھا دیتا ہے۔ کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ، کتنی مختصر جماعتوں نے بڑی بڑی طاقتوں کو توڑ کے رکھ دیا، مٹھی بھر انسانوں نے تاریخ کا دھارا موڑ دیا، کب؟ جب ان کے ساتھ اللہ تھا۔ جب اللہ نہیں ہوتا تو پھر اللہ تعالیٰ نے دنیا کو جو جزا سزا کی جگہ نہیں بنایا، یہ امتحان کی جگہ ہے، لیکن مسلمان کا قانون تھوڑا سا مختلف ہے، اللہ اسے آخرت کے ابدی دائمی دردناک عذاب سے بچانے کے لیے دنیا ہی میں سزائیں دیتا ہے تاکہ یہ توبہ کریں۔ کافر کا قانون ہے، ذرہم یخوضوا ویلعبوا حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون، انہیں چھوڑ دو، اللہ کے فیصلے سنا رہا ہوں، وہ اللہ جس بحر بر کا تنے تنہا فیصلہ کرتا ہے، اس کے فیصلوں میں امریکہ شریک نہیں، اس کے فیصلوں میں پاکستان شریک نہیں، یورپ شریک نہیں، اور اس افریقہ شریک نہیں، آسٹریلیا شریک نہیں، ایشیا شریک نہیں، عرب شریک نہیں، عجم شریک نہیں، ایٹمی طاقتیں شریک نہیں، وہ ہے جو اپنے فیصلے خود کرتا ہے۔ وہ الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤوده حفظهما وهو العلی العظیم۔ اکیلی تنے تنہا ذات اپنے فیصلوں میں، ارادوں میں، قدرت میں، دینے میں، لینے میں، زندگی میں، موت میں، اٹھانے میں، گرانے میں، عزت میں، ذلت میں، عروج میں، زوال میں، ایک تنہا اسی کا فیصلہ چلتا ہے۔ وہ فیصلے کیسے کرتا ہے؟ میں یہ قانون بتانے لگا ہوں، وہ فیصلے کیسے کرتا ہے؟ یہ اس کا قانون انی اذا اطعت رضیت، جب لوگ میری مانتے ہیں میں راضی ہو جاتا ہوں، وَإِذَا رَضِيتُ جب میں راضی ہوتا ہوں، بارکتو میں برکت دیتا ہوں، وَلَيْسَ لِبَرَكَتِي نِهَايَةٌ اور میری برکت کی کوئی حد کوئی نہیں، وَإِنِّي إِذَا عُصِيتُ غَضِبْتُ جب میری نافرمانی ہوتی ہے میں ناراض ہوتا ہوں، وَإِذَا عُصِيتُ وَإِذَا غَضِبْتُ لَعَنْتُ پھر جب میری نافرمانی ہوتی ہے میں ناراض ہوتا ہوں، جب میں ناراض ہوتا ہوں پھر میں لعنت برساتا ہوں اور میری لعنت پھر ساتھ ساتھ پشتوں تک چلی جاتی ہے۔ یہ اللہ کا قانون، وہ اللہ جس کے فیصلے کوئی بدل نہیں سکتا، وہ اللہ جس کی طاقت کو کوئی چیلنج کر نہیں سکتا، ایٹمی طاقتیں ہوں
یا تلوار کی طاقت ہو. برابر ہے برابر ہے. جبریل کی ایک پھونک سے ساری کائنات اللہ توڑ سکتا ہے. اللہ نے ایک ایک فرشتہ ایسا بنایا ہے, سات سمندر کا پانی اس کے انگوٹھے پر, انگوٹھے کے ناخن پر ڈال دو تو ایک قطرہ زمین پر نہیں گرے گا. ایک ایک فرشتہ ایسا پیدا کیا ہے, سات سمندر کا پانی انگوٹھے کے ناخن پر ڈالا جائے تو ایک قطرہ نیچے نہیں گرے گا. یہ ایک فرشتہ ساری دنیا کے انسانوں کے لیے کافی ہو سکتا ہے. جبریل کی ایک آواز, اس کا ایک پر, اس کی ایک پھونک سے سب کچھ تہس نہس اللہ کر سکتا ہے. نہیں نہیں, یہ جزا سزا کی جگہ نہیں, امتحان ہے. الف لام میم, احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میں دیکھوں گا کہ تم میں اچھا عمل کون کرتا ہے, میں تمہیں آزماؤں گا. لیبلوکم ایکم احسن عملا, میں یہ دیکھوں گا کہ تم میں اچھا عمل کر کے کون آتا ہے. اللہ کا دستور کافر کے لیے, چھوڑ دو موت تک چھٹی, کوئی نہیں, چلنے دو, ناچنے دو, گانے دو, کرنے دو, کرنے دو. ایک وقت آئے گا, کون سا, حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون, جس دن یہ اللہ کی ملاقات کریں گے. ولو ترى اذ المجرمون ناقصوا رؤوسهم عند ربهم ربنا ابصرنا فرجعنا ربنا ابصرنا. جب آج وہ دن آ گیا جس کا تمہیں انتظار تھا, یہ دیکھو نافرمانوں کی جماعت کھڑی ہوئی ہے, ان کے سر جھکے ہوئے ہیں, ان کی خاشیتن ابصارہم, ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہیں. ترہقہم ذلہ, ان پر ذلت چھائی ہوئی ہے. کانما اخشت وجوہہم قطعا من اللیل مظلما, ان کے چہرے اس ایسے سیاہ ہیں جیسے کالی رات سیاہ ہوتی ہے. سرابیلہم من قطران, ان کو شلواریں پہنائی گئیں, وہ باہر جو لک سڑکوں پہ ڈالی جاتی ہے, اس یہ لک تو پاکستان کی ہے, وہ جہنم کی لک ہوگی جس کو تپا کر اس کی شلوار بنا کے پہنا دیا جائے گا. قطعت لہم ثیاب من نار, ان پر آگ کے کرتے پہنا دیے جائیں گے. وتخشى وجوههم النار, ان کے چہروں پہ آگ چڑھ جائے گی. اور جہنمی کافر کا جسم اتنا چوڑا ہو جائے گا کہ ایک کندھے سے گھوڑا دوڑنا شروع کرے, اور وہ تین دن تین رات یعنی 72 گھنٹے دوڑتا چلا جائے. تیز رفتار گھوڑے کی جو اوسط رفتار ہے وہ 50 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے, تو تقریباً 4000 کلومیٹر صرف کافر کی چھاتی ہو جائے گی. پاکستان سے لمبی اس کی چھاتی, ایک دانت احد پہاڑ کے برابر. احد پہاڑ 10 میل لمبا چوڑا ہے, 10 میل لمبا ہے احد پہاڑ, 10 میل اس کے لمبے دانت, اور اس کی ایک ران یمن کا پہاڑ ہے بیضا, اس کے برابر اس کی ایک ایک ران ہے. اس پر اللہ کے عذاب کی بارش ہوگی, اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو دکھائے گا, دوزخ کا پردہ ہٹائے گا. ایک آدمی نظر آئے گا جس کے ناخن ہوں گے لوہے کی طرح لمبے لمبے, وہ کہے گا ہائے مر گیا خارش, ہائے خارش. ایک آگ کا عذاب وہ الگ, سانپوں کا عذاب وہ الگ, فرشتوں کی مار وہ الگ. اس پر خارش کہے گا ہائے مر گیا, اور ایسے خارش کرے گا, خارش کرے گا, زور زور سے کرے گا, اس کا خون نکلنا شروع ہوگا, کھال اترنا شروع ہو جائے گی. 4000 لمبی چھاتی پر خارش کر رہا ہے خارش, پھر اس کا خون نکلے گا, پھر اس کی کھال اترے گی, پھر اپنی بوٹیاں اتارنا شروع کر دے گا کہ ہائے خارش, ہائے خارش. اپنے ناخنوں سے سارے جسم کی بوٹیاں اتار کے زمین پہ پھینک دے گا, پھر اس کی ہڈیوں میں اللہ خارش ڈال دے گا, وہ ہڈیوں کو زور زور سے نوچے گا ہائے خارش, ہائے خارش. اللہ تعالیٰ فرمائے گا تجھے بڑی تکلیف ہو رہی, کہے گا بڑی تکلیف ہو رہی. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ اس کی جزا ہے جو تو نے دنیا میں میرے بندوں کو ستایا. ذلک بما کنت تؤذی المؤمنین, جو تو نے دنیا میں اہل ایمان کو ستایا, یہ اس کی سزا ہے. یہ کافر کا قانون ہے. جہنم, اس کے نیچے حطمہ, اس میں عیسائی ہیں, اس کے نیچے لغا یہودی, سعیر مجوسی, فقر صابعین, جہین مشرقین, حاویہ منافقین. یہ 6 حصے ہیں دوزخ کے, جو اس میں چلا گیا کبھی نہیں نکلے گا, کبھی نہیں نکلے گا, کبھی نہیں نکلے گا, کبھی نہیں نکلے گا. حطمہ, لذا, سعیر, سقر, جہیم, حاویہ منافقین, جہیم مشرقین, سقر صابعین, سعیر مجوسی, لذا یہودی, حطمہ عیسائی. اوپر جہنم ہے. جہنم یہ اہل ایمان کے لیے ہے جو ایمان پہ مر گئے, زنا کرتے, شراب پیتے, جھوٹ بولتے, قتل کرتے, رشوت کھاتے, سود کھاتے, ماں باپ کی نافرمانی کرتے, چغلی کرتے, غیبت کرتے, گانے سنتے, گانے گاتے, اس قسم کے جوا کھیلتے, جو لوگ مر گئے تو ان کے لیے جہنم ہے. پہلا ایمان والا جہنمی قابیل, پہلا جہنمی دنیا کا,
اہل ایمان میں سے قابیل جس نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کیا، آخری جہنمی جوہینہ جو اس امت میں سے ہوگا، قبیلہ بھی جوہینہ، نام بھی جوہینہ، عرب میں سے جوہینہ قبیلہ ہے، اس کا شخص ہوگا جوہینہ، یہ جہنم ہے، اس میں جانے والے لاکھوں کروڑوں مرد بھی ہوں گے، عورتیں بھی ہوں گی، اور جب ان کو آگ پکڑے گی تو ان کے چہروں کو چھوڑ دے گی اور ان کے سجدے کے نشانوں کو چھوڑ دے گی، جب ان کو دوزخ کے فرشتے ہتھکڑی لگانا چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہتھکڑیاں نہ لگاؤ، انہوں نے صدقہ کیا ہوا ہے، جب ان کے چہروں پہ آگ آنے لگے گی تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے چہرے سے ہٹ جاؤ، انہوں نے سجدے کیے ہوئے ہیں، جب ان کے گلے میں توک ڈالنے لگیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے گلے میں توک نہ ڈالو، انہوں نے میرے نام پہ غلاموں کو آزاد کیا ہے، ان کے پاؤں میں زنجیریں ڈالنے لگیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے زنجیریں نہ ڈالو، ان قدموں سے چل کے مسجدوں کو جایا کرتے تھے، میرے گھر کا انہوں نے طواف کیا ہے، یہ بات واضح بتا رہی ہے کہ نمازیں پڑھ کر بھی لوگ دوزخ میں جائیں گے اور حج کر کے بھی دوزخ میں جائیں گے اور غلام آزاد کر کے صدقے کر کے بھی دوزخ میں جائیں گے اور کبیرہ گناہوں میں مبتلا ہونے کی وجہ سے عبادات ان کو بچا نہیں سکیں گی، ماں باپ کا نافرمان بن کے مر گیا، نماز روزہ یقیناً نفع دے گا جب جنت میں جائے گا، دوزخ سے نہیں بچا سکتا، شراب کا پینا، رشوت کا کھانا، ظلم کا کرنا، ظالم کا ساتھی بننا، یہ جہنم میں جانے کا پکا ذریعہ ہے، جب باہر آئے گا تو پھر اس کے عمل اس کو نفع دیں گے، تو یہ جہنم ہے، لیکن اس میں سزا وقتی ہے، نکل جائیں گے سارے اہل ایمان، نکل جائیں گے پھر صرف جہنمی کافر رہ جائیں گے، ان کے سوا کوئی نہیں، جب رہ جائے گا تو آپس میں کہیں گے حل انتم مغنون عنا نصیبا من النار، اے بھائی ہمیں دوزخ سے نکالو، وہ کہیں گے انا کل فیہا ان اللہ قد حکم بین العباد، ایک دوسرے میں سے باتیں کر رہے، کوئی نکلنے کی سبیل بتاؤ، کہیں گے کوئی سبیل نہیں، ہمیشہ پڑنا ہے، ہمیشہ دردناک عذاب ہے، آگ کا فرش، آگ کی چھت، آگ کی دیواریں، آگ ہی کا کرتا، آگ ہی کی شلوار، اور انگارے ہی کھا رہے اور انگارے ہی پی رہے، ایک گھڑی جہنم کی لاکھوں سال کے عیش بھلا دے گی، چھ جائے کہ جنہیں ہمیشہ رہنا پڑے، ہاں شراب پینے والوں کو نافرمان مرد عورتوں کی گندگی جو کٹھی ہوگی، زخموں کا گند کٹھا ہوگا، اس کو جمع کر کے کھولایا جائے گا، پھر شرابیوں کو یہ پلایا جائے گا کہ تجھے اتنی بھی سمجھ نہ آئی کہ اللہ کے ایک حکم کو اتنی بھی تجھے سمجھ میں نہ آئی کہ اللہ تعالیٰ نے حرام کیا کیا تھا اور حلال کیا کیا تھا، وہ غلاظت ان کے منہ میں ٹھونسی جائے گی، اور جو یہاں پاک دامن بن کے چلے گئے اللہ ان کو خود اپنے ہاتھوں سے پلانے والا ہوگا، آ میرے بندے وسقاہم ربہم شرابا طہورا، آ میں تمہیں خوش شراب طہور پلاتا ہوں، تو یہ ابدی عذاب کے حقدار لوگ، پھر وہ کہیں گے فرشتوں سے اچھا کیا کریں، ادعوا ربکم یخفف عنا یوما من العذاب، ارے فرشتو تھوڑا سا عذاب کم کر دو، وہ کہیں گے نہیں نہیں نہیں، اولم تکتاتیکم رسلکم بالبینات، تمہیں کوئی بتانے آیا تھا، قالوا بلا، آئے تھے، پھر کہا ہم نے، کہا دیکھا جائے گا جو ہوگا، وہ کہیں گے پھر اچھا فدعو وما دعاء الکافرین الا فی الضلال، اب جتنی مرضی دعا کرو تمہاری دعا قبول نہیں، پھر وہ مالک سے کہیں گے جو دوزخ کا سب سے بڑا فرشتہ ہے، یا مالک لیقضی علینا ربک، اے مالک اپنے اللہ سے کہو ہمیں موت دے دے، جواب میں مالک فرمائیں گے انکم ماکثون، تمہیں موت نہیں آ سکتی، تمہیں ہمیشہ اسی آگ میں جلنا ہے، جب دیکھیں گے یہ بات بھی بیکار چلی گئی، کہیں گے ربنا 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 ربنا، اللہ کو پکاریں گے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیا کہتے ہو، وہ کہیں گے غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون، اے مولا ہم نافرمانی کر بیٹھے، ہمیں معاف کر دے، آج کے بعد تیری نافرمانی نہیں کریں گے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اخسو فیہا ولا تکلمون، دوزخ میں ذلیل ہو کے پڑ جاؤ اور اپنی بکواس بند کر دو، مجھ سے کوئی بات نہ کرو، اس کے بعد اللہ دوزخ کو تالا لگوا دے گا، نہ کوئی اندر جا سکے گا، نہ کوئی باہر سے نکل سکے گا، ولہم فیہا زفیر و شہیق، ان کے لیے سہکنا ہے، ان کے لیے چلانا ہے، ان کی چیخ ہے، چنگھاڑ ہے، ہم یسترخون فیہا، ان کا تل ملانا، ان کا تڑپنا، کوئی اس وقت دیکھے، ہر جنتی کو ایک دروازہ اللہ دے گا جو دوزخ کی طرف کھلتا ہوگا، جب عبرت چاہے گا تو دروازہ کھلوا کے جہنمیوں کو جلتا دیکھے گا، پکار سکے گا فلاں کافر کو سامنے کیا جائے، اس دن چنگیز دیکھ سکو گے، ہلاکو دیکھ سکو گے، اس دن جس کو چاہو گے اپنی آنکھوں کے سامنے کھڑا کر کے دیکھ سکو گے کہ ان کے تلووں سے آگ داخل ہو رہی ہوگی اور ہڈیوں میں سے گزرتی ہوئی، ان کے پیٹ کو چیرتی ہوئی، گردن سے چڑھتی ہوئی، کھوپڑی کو چیر کر ان کے اوپر آگ نکل رہی ہوگی، یہ اللہ تمہیں اپنی آنکھوں سے دکھا دے گا، اللہ تعالیٰ
اللہ تعالیٰ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ اگر جزا سزا کا نظام دنیا میں قائم کرتا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ما ترک علیہا من دابہ، پھر ایک جاندار بھی زندہ نہ رہتا، تم نہیں جانور بھی اس عذاب کی لپیٹ میں آ جاتے. لہذا لکم میعاد یوم، ایک دن تمہارے لیے مقرر ہو چکا ہے. ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر، وہ جب آئے گا تو ٹلے گا نہیں. انذر انذر الناس، انہیں بتاؤ. یوم یاتیہم العذاب، عذاب والا دن آ رہا ہے. فیقول الذین ظلموا، اس دن ظالم کہے گا ربنا اخرنا الى اجل قریب، میرے مولا تھوڑی مہلت دے. نجب دعوتک ونتبع الرسل، تیری بھی مانیں گے اور تیرے نبیوں کے بھی مانیں گے. اللہ تعالیٰ کہیں گے اولم تک تأتیکم رسلکم بالبینات، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں نجب دعوتک ونتبع الرسل، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اولم تکونوا اقسمتم من قبل ما لکم من زوال، تم تو دنیا میں کہتے تھے کون ہے ہمیں چیلنج کرنے والا، کون ہے ہمارے مقابلے میں آنے والا، من اشد منا قوا، ہے کوئی ہماری ٹکر کا، تم تو کہتے تھے ہمیں کوئی پکڑنے والا نہیں. وسکنتم فی مساکن الذین ظلموا انفسهم، تم ظالموں کی بستیوں کو دیکھتے رہے، ان میں رہتے رہے. وتبین لکم کیف فعلنا بهم، تمہیں پتہ تھا فرعون کے ساتھ کیا ہوا، قارون کے ساتھ کیا ہوا، شداد و نمرود کے ساتھ کیا ہوا، تمہیں سب خبریں پہنچ چکی تھیں کہ کیف فعلنا بهم. وضربنا لکم الامثال، میں نے تمہیں مثالیں دے کے سمجھایا. وقد مکروا مکرهم وعند الله مکرهم وان کان مکرهم لتزول منه الجبال، انہوں نے بڑے بڑے مکر کیے، پہاڑوں کو ہٹانے کی تدبیریں بنائیں، لیکن اللہ ان پہ غالب آیا. فلا تحسبن اللہ مخلف وعده رسلا ان اللہ عزیز ذو انتقام، اللہ پاک انتقام لیتا ہے، عزت والا ہے، طاقت والا ہے. غافل نہ سمجھو، جاہل نہ سمجھو، عاجز نہ سمجھو، کمزور نہ سمجھو، مسلمانوں کو چھوڑا نہیں، حالانکہ ہم پٹ رہے ہیں 200 سال سے، پھر بھی ہمیں چھوڑا نہیں ہے. اب بھی ہمارے ساتھ ماں باپ بچوں کی پٹائی نہیں کرتے، ماں نہیں اپنے بچے کو مارتی، اس کو بٹھا کے رکشے میں پھینک رہی ہوتی ہے، گاڑی میں پھینک رہی ہوتی ہے، ٹانگے پہ چڑھا رہی ہوتی، چلو اسکول. باپ نہیں بچے کی پٹائی کرتا تو باپ کا مارنا کیا اس بات کی دلیل ہے کہ باپ نے اپنے بچے کو چھوڑ دیا؟ ماں کا بچے کی پٹائی کرنا کیا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ماں بچے پہ ظالم ہو گئی یا اس نے بچے کو چھوڑ دیا؟ اللہ پہلے بھی ہمارا تھا، اب بھی ہمارا ہے. وہ پہلے بھی کافر کا نہ تھا، آج بھی کافر کا نہیں ہے، اس کا دستور ہے. میں نے آپ کو کافروں کا تھوڑا سا دستور بنایا، اپنا دستور سنو. ہمارے لیے دستور ہے وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم انہیں تھوڑا تھوڑا عذاب دیں گے. بڑا عذاب نہیں، بموں کا عذاب یہ تھوڑا عذاب ہے، یہ کل 3-4 ہزار سینٹی گریڈ کی آگ ہے. بموں کی آگ، بچے بسم ہو گئے، لاشیں بھی نہ ملیں جنازے پڑھنے کے لیے، کوئی مسئلہ نہیں، آگ میں جلا مرا سیدھا جنت میں، سیدھا جنت میں. وہ تو ہمیں تو کوئی مار کے بھی فتح نہیں پا سکتا کہ ہمارا مر جانا بھی کامیابی، ہمارا زندہ رہنا بھی کامیابی، ایک شرط پر کہ ہم اللہ کی ماننے والے ہوں. اگر ہم نمازیں نہ پڑھیں، روزے نہ رکھیں، زکات نہ دیں، حرام کمائیاں کریں، اور یہود و نصارہ کی معاشرت اپنائیں، گھر گھر میں گانا بجانا ہو اور سود کی بلڈنگیں ہوں، جوئے کے کاروبار ہوں، ماں باپ کی نافرمانیاں ہوں، زنا اور شراب کی محفلیں ہوں، اور بسنتیں منائی جا رہی ہوں اور چھتوں پر ریکارڈنگ ہو رہی ہو، یہ زندگی کوئی زندگی نہیں، اس پر اللہ پٹائی کرے گا. اب یہ وہ پٹائی ہے جو باپ اپنے بچے کی کرتا ہے، جو ماں اپنے بیٹے کی کرتی ہے، جو استاد اپنے شاگرد کی کرتا ہے، یہ وہ پٹائی ہے جو رحمت ہے، یہ زحمت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اس امت کو آخرت کے بڑے عذاب سے بچانے کے لیے دنیا میں چھوٹے چھوٹے عذاب دیتا ہے تاکہ یہ توبہ کریں. جب یہ توبہ نہیں کرتے تو یہ عذابوں کا سلسلہ پھر چلتا جاتا ہے، چلتا جاتا ہے، چلتا جاتا ہے. جب اور جو ہی یہ توبہ کرتے ہیں، اسی وقت اللہ کا نظام ان کے حق میں آنا شروع ہو جاتا ہے، بدلنا شروع ہو جاتا ہے. میرے بھائیو، اس وقت ہم اللہ پاک کے نظام کے تحت سزا کھا رہے ہیں، اللہ کے نظام کے تحت ہمیں سزا مل رہی ہے. ہم نے اللہ کی رسی کو چھوڑا اور اللہ کے محبوب کی مبارک زندگی کو چھوڑا، اس کے طریقوں کو چھوڑا. اس نے بتایا تھا یوشک الامم ان تداء علیکم کما تداء الاکلۃ علی قصعتھا، ایک زمانہ آئے گا تمہیں ایسے تمہیں ایسے تقسیم کیا جائے گا جیسے کھانے دست کے دسترخوان پر روٹی کو تقسیم کیا جاتا ہے، تمہیں ایسے بانٹا جائے گا جیسے روٹی بانٹی جاتی ہے. ایک صحابی کہنے لگے اب من قلت نحن یوم اذن یا رسول اللہ، یا رسول اللہ کیا ہم تھوڑے ہوں گے، کیا ہم تھوڑے ہوں گے؟ آج ہم تھوڑے ہیں اور ہم سب پہ غالب ہیں،
کیا اس وقت اس سے بھی تھوڑے ہو جائیں گے کہ ہم پر کافر غالب آ جائیں گے اور ہمیں ایسے توڑ دیں گے جیسے پیالے میں روٹی کو توڑا جاتا ہے؟ کما تدا الآکلۃ علی قصعتہا، یہ کبھی پٹھانوں کو دیکھو، یہ روٹی شوربے میں توڑ کے کھاتے ہیں، سرحد کی طرف جائیں روٹی توڑ توڑ کے شوربے میں ڈالتے ہیں پھر اس کو کھاتے ہیں، قصع قصع بڑا پیالہ، ہمارے ہاں یہ دستور نہیں ہے، ہم تو ویسے توڑ کے روٹی کھاتے ہیں، وہ اس میں ڈال کے کھاتے ہیں، وہ روٹی اس میں نرم ہو جاتی ہے، بھربھری ہو جاتی، ٹوٹ پھوٹ جاتی، شوربے میں شوربہ بن جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے ارشاد فرمایا، تم بھی ایک زمانہ ہوگا ایسے ہو جاؤ گے جیسے شوربے میں پھیلی ہوئی روٹی، جیسے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے اور اس کے ذرات، اور تمہیں کہیں گے یہاں سے کھاؤ یہاں سے کھاؤ یہاں سے کھاؤ۔ تو اس نے کہا، کیا ہم تھوڑے ہوں گے؟ کہا نہیں نہیں، بل انتم یومئذ کثیر، تم بہت زیادہ ہو گے، بہت زیادہ ہو گئے، صرف فیصل آباد میں ہی 30 لاکھ ہو گئے، بہت زیادہ ہو گئے۔ ولکنکم غصا کا غصا السیل، ولینزعن اللہ من صدور عدوکم المہابۃ منکم ولیقذفن فی قلوبکم الوہن قیل ما الوہن یا رسول اللہ قال حب الدنیا وکراہیۃ الموت، کا کیا ہوگا؟ تم اتنے ہو گئے کہ جس کی حد کوئی نہیں، لیکن تم ایسے ہو گئے جیسے پانی کے اوپر تیرتے ہوئے تنکے، پانی کے اوپر تیرتا ہوا کاغذ، پانی کے اوپر تیرتی ہوئی لکڑیاں، چھوٹی چھوٹی لکڑیاں، جیسے وہ پورے پورے پانی کو کاغذ تنکے گھاس پھونس ڈھانپ دیتا ہے، لیکن اس کی طاقت کوئی نہیں ہوتی، وہ پانی کے بہاؤ پہ بہتا ہے، پانی کے رکنے پر رکتا ہے، پانی کے چلنے پر چلتا ہے۔ تو تم ہوگے تو بہت زیادہ، لیکن تمہاری حیثیت یہ ہوگی جیسے اوپر کے خس و خاشاک، اللہ تمہارا روب دشمن کے دلوں سے نکال دے گا، اللہ تمہارا روب دشمن کے دلوں سے نکال دے گا اور تمہارے دلوں میں وہن کو پیدا کر دے گا۔ ایک صحابی نے پوچھا، وہن کیا ہے یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا، حب الدنیا و کراہیت الموت، محبت دنیا سے کرو گے، نفرت آخرت سے کرو گے، دنیا کو چاہنے لگو گے، موت سے ڈرنے لگو گے۔ آج زندہ رہنا کامیابی سمجھا گیا، بچ گئے بچ گئے، زندہ ہیں زندہ ہیں، اس کو کامیابی سمجھا جا رہا۔ یہ کامیابی تو ابن زیاد نے بھی حاصل کی تھی، یہ کامیابی تو عمر ابن سعد نے بھی حاصل کی تھی، یہ کامیابی تو شمر نے بھی حاصل کی تھی، حسین تو یہ کامیابی حاصل نہ کر سکا، وہ تو اپنے معصوم بچوں سمیت دنیا کے لیے سبق دے گیا، کوئی سمجھے نہ سمجھے، وہ تو پھر بازی ہار گیا، وہ تو میدان جنگ میں اس کو جنازہ پڑھنے والا کوئی نہ تھا، اس کا دھڑ الگ تھا، اس کا سر کوفے کے بازاروں میں پھرایا جا رہا تھا، دمشق کی گلیوں میں پھرایا جا رہا تھا، یزید کے دربار میں لایا جا رہا تھا، اور وہ یزید ظالم اپنے چھڑی ان کے ہونٹوں پہ ایسے مار رہا تھا، اس طرح ہونٹوں پہ چھڑیاں مار رہا تھا۔ ابو برزا اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے، فرمانے لگے، ارے بدبخت، یہ چھڑی یہاں سے ہٹا، میں نے ان ہونٹوں پہ اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا ہے، میں نے یہ منظر آنکھوں سے دیکھا ہے، پھر تو حسین بازی ہار گیا کہ وہ مر گیا، حالانکہ وہ زندگی بچا سکتا تھا، وہ بھی آج کے دانشوروں کی نصیحت پر عمل کر کے اپنا دین بھی بچا سکتا تھا، اپنی دنیا بھی بچا سکتا تھا، لیکن وہ کیسا نادان تھا، نعوذ باللہ، آج کے ذہن کی ترجمانی کر کے کہہ رہا ہوں، ہاں؟ وہ کیسا نادان تھا، اس کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اعوذ باللہ، ان سے بڑا عقل والا کون ہو، ان سے بڑے حسن والا کون ہوگا۔ ابن زیاد جیسا ظالم بھی جب ان کا سر سامنے کٹ کے آیا تو ابن زیاد کہنے لگا، میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا، میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا۔ ابن زیاد بھی پکار اٹھا، میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا، اور اس نے بھی ایسے منہ پہ چھڑی ماری، ہونٹوں پہ چھڑی ماری۔ تو زید ابن ارقم ایک روایت میں ایسا ہے، دوسری روایت میں انس ابن مالک، وہ اٹھ کے کھڑے ہو گئے، زید ابن ارقم کا ظالم، یہ چھڑی پیچھے ہٹا، میں نے یہاں اللہ کے نبی کو ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا ہے، یہ وہ ہونٹ ہیں جن کو اللہ کے نبی نے چوما، وہ گردن جس پہ تلوار چلی اس پر اللہ کے نبی کی باہیں کئی دفعہ آئیں، باہوں میں باہیں، گلے میں باہیں ڈال دی، اٹھایا سینے پہ لٹایا، جو سینے پہ سنان بن ابی انس کا نیزہ لگا، اس سینے پر اللہ کے نبی کا سینہ گھنٹوں پڑا ہوتا، یوں اوپر لٹایا ہوتا تھا، کبھی کندھے پہ بٹھایا ہوتا تھا دائیں طرف، کبھی بائیں طرف، کبھی ماتھا چوما، کبھی ہونٹ چومے، کبھی گال چومے، کبھی سینہ چوما، کبھی کمر کو چوما، کبھی ہاتھ چومے، یہ وہ ہستی تھی، یہ بڑا نادان تھا آج کے دانشوروں کے سامنے، کہ معصوم بچوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے اس نے قتل ہوتے دیکھا، اور صبر سے جب حضرت قاسم پہ تلوار پڑی، حضرت حسن کے بیٹے، تو ان کا یا اما، ہائے میرے چچا۔